السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم جانیں گے کہ حامل کے صحیح یا غلط ہونے کی پہچان کیا ہے. بہت سارے احباب سوال کرتے ہیں جب ان سے کہا جاتا ہے, استخارہ وغیرہ کرواتے ہیں وہ جب گروپ میں, اور اس کے بعد جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اب قریب کسی سنی عامل سے رابطہ کریں, تو ان کا یہی ہوتا ہے کہنا کہ حضرت یہاں پر بہت سارے ہیں لیکن پتہ نہیں صحیح ہیں غلط ہیں, ہمیں کیسے معلوم چلے گا, یا کچھ تو کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں پر عامل ہے ہی نہیں. تو صحیح اور غلط کی پہچان عام انسان کس طریقے سے کرے کہ ہاں واقعی میں یہ عامل صحیح ہے یا غلط انسان ہے, کیسے ہے کیا ہے؟ تو اس کی پہچان بالکل آسان ہے. بہت آسان لفظوں میں آپ کو بتاؤں کہ اس کی پہچان ہم کس طریقے سے کر سکتے ہیں. تو صحیح اور غلط کی پہچان ہم اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ سب سے پہلے تو عامل شریعت مطہرہ کا پابند ہو, وہ یہ اس کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ وہ شریعت کے احکام پر سختی کے ساتھ عمل کرتا ہو. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ وہ نمازی ہو, یعنی کہ نماز کا پابند ہونا ضروری ہے. آج کل بہت سارے عاملین ایسے ہیں جو, یہ عاملین سے مراد میں اچھے عاملین نہیں لے رہا ہوں, کچھ جو برے ہیں اپنے آپ کو عامل کہتے ہیں, وہ لوگ وہ ایسے ہیں کہ اچھی خاصی بھیڑ ان لوگوں کے پاس لگی رہتی ہے, نماز کا وقت ہو رہا ہوتا ہے اور وہ لوگ بیٹھ کر کے تعویذ بنا رہے ہوتے ہیں, نماز کا وقت پورا نکل چکا ہوتا ہے, انہیں اس چیز کی فکر نہیں ہوتی ہے. اور مریدین بھی ایسے ان کے ساتھ بیٹھنے والے, وہ لوگ بھی ایسے, انہیں تو مطلب ہی نہیں ہے نا, انہیں کیا فرق پڑا ہے, وہ تو خود ویسے بھی نہیں پڑھتے ہیں اور وہ تو یہی سوچیں گے کہ چلو ٹھیک ہے ہمارا تو کام ہو رہا ہے, ہمیں کام سے مطلب ہے, کوئی مطلب نہیں. اور کچھ کہہ بھی دیں تو پھر وہ جو عامل صاحب بیٹھے ہوتے ہیں ماشاء اللہ کیا تعویلیں پیش کرتے ہیں, وہ ارے ہم تو نماز پڑھ لیتے ہیں, ہم تو یہ کر لیتے ہیں وہ کر لیتے ہیں, مطلب مزید اور جھوٹ اور بولیں گے ساتھ میں. تو ایسے لوگ ہرگز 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 ایسے لوگوں کے پاس نہ جائیں جو نماز کے پابند نہیں ہیں. جب وہ نماز کے پابند نہیں ہیں, ارے نماز کسی پہ کس پہ معاف ہوئی؟ نماز تو کسی پہ معاف نہیں ہوئی کہ چلو ہاں ایسی صورت میں. اور نماز کی اہمیت آپ دیکھیں کہ نماز تو کسی کنڈیشن میں معاف نہیں ہوئی ہے کہ اگر کوئی کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتا ہے, مجبور ہے وہ تو بیٹھ کر کے نماز ادا کرے, بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا ہے مجبور ہے تو لیٹ کر کے نماز پڑھے, لیٹ کر کے نماز پڑھنے کی بھی اس کی حالت نہیں تو اشارے سے نماز ادا کرے وہ, لیکن نماز معاف نہیں ہوئی کسی کنڈیشن میں. اور یہ پتہ نہیں کہاں سے نازل ہوئے ہیں یہ لوگ کہ ان پہ نماز معاف ہو گئی ہے, کہ انہیں اب کوئی سروکار ہی نہیں ہے, نماز کا وقت ہو رہا جا رہا ہے, لگے ہوئے ہیں مریدین میں لوٹنے میں ان کو. تو ایسے لوگ اگر آپ کو نظر آئے, ہرگز ہرگز ایسے لوگوں کے پاس نہ جائیں, اور جو جا رہے ہیں انہیں بھی منع کریں آپ ایسے لوگوں کے پاس جو شریعت کے پابند نہیں ہیں. پھر دوسرے وہ بڑے بڑے جبے پہن لیں گے, وہ لوگ بڑی بڑی ٹوپیاں لگا لیں گے, کوئی تو چادر ڈالے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہاں بابا صاحب ہے بہت پہنچے ہوئے, اور پھر اس کے بعد جو ہے ہاتھوں میں کڑے پہن رکھے ہیں انہوں نے, چوڑیاں پہن رکھی ہیں انہوں نے, مالائیں ڈال رکھی ہے, چینیں ڈال رکھی ہے گلے میں, انگوٹھیاں دس دس پندرہ پندرہ پہن رکھی ہیں ان لوگوں نے. ایسے لوگوں کے پاس بھی ہرگز آپ نہ جائیں جنہیں معلوم ہی نہیں ہے نا کہ شریعت کا حکم کیا ہے, صحیح غلط کی پہچان انہیں نہیں ہو پا رہی ہے کہ ہاں بھائی کون سی چیز مرد کے لیے حلال ہے, کون سی چیز مرد کے لیے حرام ہے, بھائی یہ کون سا مطلب جو ہے قاعدہ ہے کہ بابا بن جاؤ تو دس انگوٹھیاں پہن سکتے ہو, یا بابا بننے کے بعد کڑا حلال ہو جاتا ہے کہ آپ آرام سے جو ہے سونے کے کڑے پہنو, لوہے کے کڑے پہنو, دوسری دھاتوں کے کڑے پہن سکتے ہو. یہ تو کوئی قاعدہ ہے نہیں کہ ہاں بابا بننے کے بعد یہ ساری چیزیں حلال ہو جائے گی, بابا بننے سے پہلے حرام ہے. تو ایسے لوگوں کے پاس بھی ہرگز نہ جائیں آپ بالکل. اور پھر دوسرے وہ لوگ جو کوئی اس کے پاس آتا ہے تو آنے کے بعد جو دعوے کرتے ہیں نا بڑے بڑے, آپ بے فکر رہیے 100% آپ کا کام ہو جائے گا, دعوے کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں. ارے بھائی میرے دعوے کے ساتھ کس بنیاد پہ دعویٰ کر رہے ہو تم؟ ہم تو اس لائق ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے ایک پتا ادھر سے ادھر نہیں ہلا سکتے ہیں, انسان مجبور ہے, پھر کس بات کا دعویٰ کیا تم نے؟ اب اس میں حال یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ دعوے کے ساتھ کوئی کام کرتے ہیں, اور دعوے کے ساتھ اگر اس کا ان کا کام ہو گیا تو اب اس آدمی کا جو آیا ہے اس کے پاس, اس کا تو یقین کمزور ہو گیا نا, چونکہ اس آدمی سے اس کا یقین مضبوط ہو گیا کہ یار انہوں نے جو کہا تھا وہ کیا انہوں نے, تو اب جو ہے وہ لو اسی سے لگائے گا, رب کی بارگاہ سے اس کا رشتہ کمزور ہو گیا, کیونکہ کل تک وہ رب کی بارگاہ میں جا کر کے اپنے معروضات پیش کر رہا تھا, وہ پریشانیاں اپنی رب کی بارگاہ میں پیش کر رہا تھا وہ, کیونکہ اسے یقین تھا اللہ کی ذات پر.
کہ میرا رب مجھ پر فضل فرمائے گا، لیکن یہ اس نے جو ہے اتنا یقین اس کا مضبوط کر دیا ہے اپنے سے کہ میں کر سکتا ہوں یہ کام دعوے کے ساتھ، آپ دیکھیں میں کر لوں گا، یہ کر لوں گا، وہ کر لوں گا، دعوے کرتے ہیں بہت زوردار طریقے سے۔ ایسے لوگوں سے بھی آپ احتیاط کریں، ایسے لوگوں کے پاس بھی نہ جائیں جو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں۔ وہ لوگ، ارے کس بنیاد پر دعوے کر رہے ہو تم؟ انسان کام کرتا ہے، شفا دینے والی ذات اللہ کی ہے، شفا دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ ہر انسان جو ہے عامل ہو اور ہر عالم بھی عامل ہو، لیکن اس کے باوجود جو شریعت مطہرہ کا پابند ہے، جو متقی اور پرہیزگار ہے اور وہ عامل نہیں ہے، اس کے باوجود بھی اگر وہ کلام اللہ میں سے کچھ لکھ کر کے وہ دے دے، قرآنی آیات اگر وہ کچھ لکھ کر کے دے دے، اگر وہ کوئی نقش لکھ کر کے دے دے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں شفا عطا فرما دیتا ہے۔ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے کام کر دیتا ہے، اس کے پریشان حال کی پریشانیاں دور ہو جاتی ہے۔ تو پھر وہ کہاں سے، وہ چیزیں کہاں سے نظر آئی؟ بھائی آپ تو اتنے بڑے عامل ہو اور آپ دعوے کے ساتھ کرتے ہو، لیکن وہ ایک شخص جو متقی اور پرہیزگار ہے، پنج وقتہ نماز کا پابند ہے وہ، اور اس کا حال یہ ہے کہ جب وہ کسی کام کو کرتا ہے تو اس کے بعد جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں شفا عطا فرما دیتا ہے، تو وہ بھی تو انسان ہے۔ چوں وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی خاطر کوئی کام کرتا ہے، اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا حامی و ناصر ہے کہ اس کی غیب سے مدد فرما دیتا ہے۔ تو متقی اور پرہیزگار لوگوں کا انتخاب کریں آپ، تاکہ ان لوگوں کی صحبت میں اگر آپ بیٹھیں تو آپ کو کچھ علم حاصل ہو، آپ کو کچھ معلومات حاصل ہو۔ ان جاہلوں کے پاس بیٹھتے ہیں نا، یہ سالے اور دماغ خراب کرتے ہیں اور مسئلے خراب کرتے ہیں۔ یہ کیا کرتے ہیں کہ پھر ذہن کو اس طریقے سے خراب کر دیتے ہیں نا، ادھر کی باتیں بتائیں گے، ارے فلاں امام صاحب وہ، ارے وہ تو ایسے ہی، ان کو کچھ آتا جاتا تھوڑی ہے، ہمیں دیکھو، ہم تو دیکھو ڈنکے کی چوٹ پہ کام کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ اہل سنت والجماعت کے علماء سے انہیں دور کر دیتے ہیں وہ لوگ، آفس کے بعد جو ان کے خلاف بول رہے ہوتے ہیں ان کے خلاف بھی وہ بھڑکاتے ہیں، ارے وہ امام صاحب، وہ مولوی صاحب تو جو ہے تقریروں میں ایسے ہی بکتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، دیکھا جاؤ آپ اپنا مسئلہ ان کے پاس لے کے جاؤ، وہ یہ حل کر دیں کہ نہیں کر دیں، حل کر دیں تو مانیں ہم ان کو کہ وہ کوئی چیز ہے۔ ارے کوئی ضروری نہیں ہے کہ کوئی عمل عالم جو ہے وہ علاج بھی کرتا ہو، کوئی ضروری نہیں ہے یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر اسے علم کی دولت سے نوازا ہے تو کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ علاج بھی کرتا ہو۔ آج کل لوگ یہ سوچتے ہیں کہ بھائی تعویذ نہیں بناتا ہے وہ عالم ہی نہیں ہے۔ امام صاحب کے پاس پہنچیں گے، امام صاحب نے کہہ دیا کہہ رہے میں تعویذ نہیں بناتا ہوں، تو بولیں گے ارے پھر آپ کیسے عالم صاحب ہیں یار، آپ مولوی صاحب کیسے ہو گئے، آپ تعویذ نہیں بناتے ہوں؟ ارے کوئی ضروری نہیں ہے۔ تو میں کہنے کا مطلب میرا جو تھا وہ یہ تھا کہ ایسے لوگوں کی آپ پہچان بہت آسانی سے کر سکتے ہیں جو شریعت مطہرہ کے پابند ہیں۔ آپ ان لوگوں کے پاس جائیں، ان لوگوں کے پاس بیٹھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کے ذریعے شفا عطا فرما دے گا۔ لیکن جو بے عمل ہے، انہیں کسی چیز کا شعور نہیں ہے، حلال و حرام کی تمیز نہیں ہے انہیں، ان لوگوں کے پاس ہرگز نہ بیٹھے اور ہرگز ان لوگوں کے پاس نہ جائیں، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ شیاطین کے ذریعے سفلی عاملین جو ہے ڈنکے کی چوٹ پہ جو کام کرتے، شیاطین کے ذریعے کام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں اس تعلق سے تفصیلی گفتگو کروں گا کہ وہ لوگ کس طریقے سے کام کرتے ہیں، کیسے کیا ہوتا ہے ان کا سسٹم، لیکن یہ پہچان آپ کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں اور احتیاط کریں اس سے لازمی طور پر۔